بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. لالیاں کی معروف سیاسی و سماجی شخصیت سید جعفر کی جانب سے ایم پی اے و صوبائی پارلیمانی سیکرٹری مہرتیمورامجد لالی کے اعزاز میں ایک پرتکلف عشائیے کا اہتمام کیا گیا، جس میں شہر کی نامور معروف و سیاسی شخصیات نے مہرتیمورامجد لالی گروپ میں شمولیت کا اعلان کیا. ہمارے نمائندہ خصوصی شیخ خرم عباس کے مطابق اس دعوت کے دوران ملک غلام عباس نسوانہ ایڈوکیٹ نے ایم پی اے و صوبائی پارلیمانی سیکرٹری مہرتیمورامجد لالی کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے گروپ میں شمولیت اختیار کر لی. اس موقع پر مہر لیاقت سرفراز لالی، ملک کامران ممتاز نسوانہ، ملک رضوان ممتاز نسوانہ، ملک اختر نسوانہ، ملک عرفان نسوانہ، ملک لیاقت نسوانہ ایڈوکیٹ، ملک ظفر نسوانہ، مہر احمد حیات لالی، مہر خالق داد لالی، ملک محمد وارث، مہر ندیم لالی، مہر اسد لالی، مہر فیصل حیات لالی، مہر مختار پھرنا رائے امجد کلس، ملک شیر عباس کھوکھر ایڈوکیٹ، اور سید اظہر حسن شاہ، سید مظہر شاہ، سید اخلاق الحسن شاہ اور سید حسن شاہ سمیت ملک ندیم شازہ کھوکھر نے بھی اس پروگرام میں شرکت کی. اور اس موقع پر ایم پی اے و صوبائی پارلیمانی سیکرٹری مہرتیمورامجد لالی کی قیادت پر اپنے بھرپور اعتماد اور مکمل تعاون کا یقین بھی دلایا.